अल्फ अल्लाह चंबे दिलबूटे मेरे मन विच मुर्शद ला बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम अल मुर्शिद और मैं हूं मुनव्वर अतीक। नाज़रीन मोहतरम, इस प्रोग्राम में शामिल करते हैं आपके सवालात और रहनुमाई के लिए हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं हमारे बहुत ही मोहतरम हज़रत अमीर मोहम्मद अकरम अवान साहब। आप सिलसिला नक्शबंदिया उवैसिया के शेख हैं, मुतरजम कुरान हैं, मुफक्र कुरान हैं, मुफसर कुरान हैं, शायर हैं, अदीब हैं, बहुत से हवाले हैं आपके तारुफ़ के। बहुत शुक्रिया हज़रत साहब आपने वक्त दिया। ऐसा बहुत सारे सवाल हैं मेरे पास आज भी हसब मामूल, लेकिन बहुत सारे लोगों ने ये ख्वाहिश जाहिर की जब मैं तारुफ करवाता हूँ कि आप शायर भी हैं तो लोग ये जानना चाहते हैं कि जी शायरी किस किस्म की करते हैं। तो शायरी आपने नात भी लिखी आपने और गज़ल भी लिखी शायर? अल्हम्दुलिल्लाह, नात भी कही, गज़लें भी कही, नज़म भी कही, उर्दू में भी कही, पंजाबी में भी गज़लें नज़में हैं मेरी, सही बदोई ज़बानों में है। अरे साहब, क्यों ना आज हम थोड़ा सा प्रोग्राम का फॉर्मेट चेंज करते हुए ये सवालात तो हैं हमारे पास, इसको शामिल करेंगे इनको। उससे पहले नात के अगर चंद अशआर आप इरशाद फरमा दीजिए। मैं मदीने मुनव्वरा में था तो आपका तो मुझे पता नहीं, तो मस्जिद के दरमियान में भी एक बरामदा हुआ करता था, दो पोर्शन थे मस्जिद नबवी के। सही। तो दरमियान वाले बरामदे में आप बैठ जाएं तो रोज़ा अतर सामने आ जाता है, तो करीब चले जाएं तो फिर वो जालियां तो नज़र आती हैं रोज़ा अतर का गुंबद वगैरह, तो वो उजल हो जाते। तो मैं अमूमन उस दरमियान वाले बरामदे में बैठ जाया करता था, नमाज पढ़ी, नवाफिल पढ़े, तलावत की और गुंबद गज़रा सामने। तो वहाँ मैंने कुछ नातिया अशआर कहे थे। सुभान अल्लाह। हुस्न ज़ाहिर से तेरे रोशन जहान रंग बू। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हुस्न ज़ाहिर से तेरे रोशन जहान रंग बू, पर जमाल बातनी की ज़ोफ़शानी और है। क्या बात, क्या बात, सुभान अल्लाह। पर जमाल बातनी की ज़ोफ़शानी और है। देखती है आंख गुंबद को कभी दर को कभी। वाह, सुभान अल्लाह। देखती है आंख गुंबद को कभी दर को कभी, दिल ने जो देखा है आका वो कहानी है। वो कहानी और है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कहते हैं दरिया बहुत शोरीदा सर मौजे भी हैं। सुभान, कहते हैं दरिया बहुत शोरीदा सर मौजे भी हैं, बहरे रहमत की तेरे लेकिन रवानी और रवानी और है। सुभान अल्लाह, बहरे रहमत की तेरे लेकिन रवानी रवानी। क्या बात, क्या बात। चाहने वालों से छुपना है वतीरा हुस्न का। वाह, सुभान अल्लाह। चाहने वालों से छुपना है वतीरा हुस्न का, दर पे तेरे आशिकों की मेज़बानी और है। क्या बात, क्या बात। दर पे तेरे आशिकों की मेज़बानी और है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तेरी तात में है लुत्फ़े जिंदगी बेशक फकीर। वाह, तेरी तात में है लुत्फ़े जिंदगी बेशक फकीर, कैफ आगी लज्जत दर्द निहानी और सुभान अल्लाह। कैफ आगी लज्जत दर्द निहानी और है। हुस्न ज़ाहिर से तेरे रोशन जहान रंगो बू। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।
فقیر تخلص فرماتے آپ؟ فقیر کہیں اور کہیں سیماب. سیماب صحیح, سیماب اور فقیر, سبحان اللہ. ناظرین, آپ نے جیسا کہ میں تعارف میں اکثر ذکر کرتا ہوں, لیکن آج آپ نے جان لیا ہوگا کہ حضرت صاحب کا ہر زندگی کا ہر ایک پہلو اتنا خوبصورت ہے, اور جس طرح سے ابھی نعتیہ کلام آپ نے سنا کہ اتنا خوبصورت کلام, اتنا خوبصورت کلام ہے کہ جس کی جتنی تعریف کی جائے, اور پھر تعریف اس کملی والے کی, اور پھر حضرت صاحب اگر وہ تعریف کریں تو کیا بات. حضرت صاحب, سوال کا سلسلہ, سوالات کا سلسلہ شروع کرتے ہیں. اندیل احمد فیصل آباد سے لکھتے ہیں کہ عام زندگی میں جسم کی بیماریوں کا علم تو ہمیں ہو جاتا ہے, لیکن عام زندگی میں یہ اندازہ کیسے ہوگا کہ ہماری روح کس حد تک بیمار ہے؟ اللہ اللہ اللہ, الحمدللہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی حبیبہ محمد. دیکھیں, دنیا کو دنیا اس لیے کہتے ہیں کہ یہ بہت قریب ہے اور مادی آنکھوں سے دیکھی جا سکتی ہے, مادی دماغ سے سمجھی جا سکتی ہے. صحیح, قریب تر ہے. جسم دنیا کا, مادی دنیا کا ایک حصہ ہے. اسے جاننا, اسے سمجھنا, یہ ہر آدمی, مومن کافر, نیک بد, چھوٹا بڑا, اپنی عقل کی حدود کے اندر. کسی کی بہت زیادہ عقل فراخ ہے اور اس کے بعد بہت زیادہ تعلیم ہے اور دنیاوی علوم ہے تو وہ زیادہ جانتا ہوگا, لیکن کم از کم تو جاہل بھی جانتا ہے. یہ چوٹ لگی تو درد ہوگا, زخم لگا تو جگہ کٹ جائے گی, خون بہا تو نقصان ہوگا, تھوڑا نکل آیا اس کا علاج کرنا چاہیے, بخار ہو گیا دوا لینی چاہیے. تو ایک عام اجہل ترین آدمی بھی یہ چیزیں تو جانتا ہے, اور اس کے لیے کوئی شرط نہیں ہے. پیدائشی طور پر ہر بندہ قدرتی طور پر جانتا ہے. یہ جاننے کے لیے کہ انسان میں روح بھی ہے, اس کی شرط ایمان ہے. صحیح, یہ جاننے کے لیے اللہ کے نبی سے تعلق ایمان کا قائم ہو تو تب جا کر پتہ چلتا ہے کہ انسان صرف بدن نہیں, روح بھی ہے. صحیح, آپ کو آپ کے عقل نے, آپ کی آنکھوں نے, آپ کے احساسات نے, محسوسات نے بدن کا احساس دلا ہے, آپ کا ایمان آپ کو روح کا احساس دلاتا ہے. سبحان اللہ. پھر یہی عقل, آنکھیں, دماغ, کان آپ کو بدن کی ضروریات یا بیماری یا صحت کے بارے بتاتے ہیں, تو وہ نور ایمان روح کی صحت, بیماری, اس کی تندرستی, اس کی ضروریات, اس کی بھوک, اس کی ساری ضروریات بتاتا ہے. تو جب تک ہمارا عقیدہ درست نہ ہو اور تعلق اپنے نبی سے مستحکم نہ ہو اور آپ کی تعلیمات کو ہم نہ پڑھیں تو روح کو نہیں جان سکتے, روح کی بیماریوں کو کب جانیں گے؟ بالکل صحیح. تو اس کے لیے میری گزارش ہے کہ ہر مسلمان کو, ہم بدن کسی کو ٹھیکے پر دیتے ہیں, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ہم ڈاکٹروں سے اختلاف کر, میں خود کرتا ہوں, مجھے اب تکلیف ہے, مجھے بڑے دیر سے ڈاکٹر کہہ رہے ہیں ایم آر آئی کرو, میں کہتا ہوں میں نہیں کراتا, اللہ کرے کہ میں ٹھیک ہو جاؤں گا, میں میڈیکیشن کی بجائے ایک ایکسرسائز ٹھیک کر دی, الحمدللہ مجھے اس سے فاقا. الحمدللہ, میں میڈیکل پڑھا ہوا نہیں ہوں, لیکن اپنا بھلا برا ڈاکٹر سے میں زیادہ سمجھتا ہوں. میں نے کہا ایم آر آئی کراؤ, وٹ نیکسٹ؟ آپ کہیں گے آپ آپریشن کراؤ ریڑھ کا. آپ مجھے کہاں لے جا رہے ہیں, میں ٹھیک ہو جاؤں؟ آپ کے پاس ایم آر آئی کے بعد کیا ہے؟ آپریشن نظر ہے. آپریشن میں نے کہا میں نہیں چاہتا, میں آپریشن نہیں کرانا چاہتا, تو ایم آر آئی کیوں کروں؟ بدن سے میں اتنا واقف ہوں, روح کا مجھے کیوں پتا نہیں؟ روح کا کام ہم نے ٹھیکے پہ دے دیا ہے کہ مولوی صاحب جانتے ہیں, میں پیدا ہوا تو اذان دیں گے, مر گیا تو جنازہ پڑھائیں گے, ضرورت پڑی تو نکاح کر دیں گے, یہ ہوگا وہ ہوگا. مذہب ٹھیکے پہ دینے والا, مذہب آپ کا ذاتی ایک مسئلہ ہے, آپ اسے ذاتی طور پر ڈیل کریں. اٹ از یور پرسنل پرابلم, یو کانٹ لیو اٹ آن کانٹریکٹ.
और ये उतना ही जरूरी है जितना आपका उससे बदन ज्यादा, और उससे ज्यादा जरूरी, उससे ज्यादा, बिल्कुल सही। क्योंकि बदन सेहतमंद होगा तो उसका सेहतमंद होना इसलिए जरूरी है कि वो रूह की हाजात पूरी करे, बीमार होगा तो रूह की जरूरतें पूरी नहीं कर सकेगा, नमाज अदा नहीं कर सकेगा, नेकी नहीं कर सकेगा, हलाल रिज्क नहीं कमा सकेगा, खैरात नहीं दे सकेगा। तो ये सारी तो रूह की जरूरतें आखिरत की, और ये बदन ने पूरी करनी है। अगर बदन को सेहतमंद हम इसलिए रखते हैं कि ये अपनी जो इसकी जिम्मेदारी है वो पूरी करने का है, बिल्कुल सही। वरना उलमाए हक कहते हैं कि इंसान अगर कहीं अल इंसान, इंसान का तज़किरा हो तो इंसान से मुराद रूह है, बदन नहीं है। अच्छा, हाँ, इंसान जहां पर लफ्ज आता है तो जहां भी इंसान का जिक्र आएगा तो वहां मुराद रूह होगी, इसलिए कि वो कहते हैं जब रूह निकल जाती है उसे कोई इंसान तो इंसान है, वो तो फिर डेड बॉडी है। बाप को बाप कोई नहीं कहता, मैयत कहेंगे, डेड बॉडी कहेंगे, मुर्दा कहेंगे, मैयत को गुस्ल दो, मैयत को दफन करो, अब्बा जी को गुस्ल दो, अब्बा जी को दफन करो, कोई नहीं कहता, कोई नहीं कहता। तो अल इंसान हकीकतन मुराद रूह है। सुबह तो सारी उम्र को रूह को न जानना, उसकी जरूरियात को न समझना, तो ये तो हमारी कमजोरी है। और बगैर अब ये बदन हमें कुदरती तौर पर इसकी मार्फत है, लेकिन फिर हम डॉक्टर के पास जाते हैं कि यार बताओ ये मेरा बदन है, इसे ये तकलीफ है, क्यों है, इसका इलाज क्या है। सुभान अल्लाह, बिल्कुल सही। तो रूह का तो पता भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बगैर नहीं चलता, अल्लाह, बदन का तो हमें पता है फिर डॉक्टर के पास जाते हैं, रूह का पता नबी के साथ ईमान लगाए बगैर नहीं चलता, तो फिर रूह की जरूरियात का पता आज खुद कैसे होगा, और रूह की बीमारियों का पता कैसे चलेगा होगा। तो उसके लिए जितना आप इरशादात नबवी का मुताला करेंगे, जितना आप कुरान करीम का मुताला करेंगे, जितना आप हुजूर की तालीमात देखेंगे, तो वो आपको बताएंगी, और उस पैमाने पर जब जांचेंगे तो आपको पता चलेगा कि मेरी रूह किस हाल में है, उसको भूख लगी है या प्यासी तड़प रही है या बीमार है या सेहतमंद है। सुभान अल्लाह। हजरत साहब एक और सवाल शामिल करते हैं, मोहम्मद मुश्ताक ने वजीराबाद से ये लिखते हैं, हजरत जी ये फरमा दीजिए कि जब एक शख्स ने जिक्र किया उसकी रूह सेहतयाब हो गई तो क्या फिर भी उसे जिक्र करने की जरूरत है? बड़ा इस सवाल में जवाब मौजूद है, क्या फिर भी उसके पास रूह बाकी है? सही, अगर रूह बाकी है तो उसकी जरूरियात भी बाकी है, जिक्र भी बाकी है, और जिक्र भी बाकी है, बिल्कुल। क्योंकि यानी जब तक रूह बाकी है, आपने एक दफा खाना खा लिया फिर नहीं खाएंगे जिंदगी, जाहिर है वो तो चार घंटे बाद फिर भूख लग जाएगी और फिर खाना खाएंगे। इसी तरह मेरे भाई, रूह बाकी है तो उसकी भूख प्यास भी बाकी है, और वो जिक्र तो ये तो चार घंटे बाद खाएंगे, तो जिक्र तो हर सांस हर धड़कन में होना चाहिए, होना चाहिए, गैर मुनकते होना चाहिए, ताकि रूह कभी बीमार ही ना हो। बीमार, बिल्कुल सही। एक और जल्दी से सवाल शामिल कर लेते हैं, फिर ब्रेक का टाइम हो जाएगा। रफीक उमर हयात लाहौर से, वो कहते हैं जी, सवाल जरा अटके है, वो कहते हैं कि जी हर मुसलमान ये दुआ करता है कि उसका खात्मा ईमान पर हो, ऐसा क्या किया जाए कि ये तसल्ली हो जाए कि हमारा खात्मा ईमान पर होगा? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत खूबसूरत सवाल है। मैंने कई बयान आदमी ये सवाल किया है हाजरीन से कई तक कि भाई हम सारी जिंदगी नमाजें पढ़ते हैं, हमें तसल्ली क्यों नहीं होती कि मैं जन्नती हूं? बिल्कुल, हम सारी जिंदगी इबादत करते हैं, तसल्ली क्यों नहीं होती? सवाल ये है जी कि ये फैसला तो अल्लाह का है, लेकिन आदमी का किरदार उसे बताता है कि वो क्या कर रहा है और उसका अंजाम क्या हो। निरी दुआ अगर किरदार के मुताबिक न हो तो अमल किरदार पे होता है, नतीजा किरदार पे आता है, नतीजा आपके अमल पे आता है, आपके कौल पे नहीं। सही, मैं कह देता हूं जी मैंने पानी पी लिया है, इससे प्यास बुझ जाएगी? सवाल ही पैदा नहीं होता। अमल करूंगा, पानी पीऊंगा, प्यास बुझेगी।
جب تک عمل دائرہ شریعت کے اندر نہیں آئے گا تو محض دعا ایک رسم ہے. یعنی ایک بندہ زہر کھاتا ہے اور دعا کرتا ہے اللہ میری عمر لمبی کر دے, تو مذاق کر رہا ہے قدرت کے ساتھ. بالکل صحیح. ایک بندہ شادی نہیں کرتا, دعا کرتا ہے اللہ مجھے اولاد دے دے, تو یہ گستاخی شمار ہوں گی. صحیح. کہ اللہ نے جو ذرائع اور جو وسائل اور جو راستہ بنایا وہ اختیار نہیں کرتا, اب یہ قدرت کا مذاق اڑا رہا ہے, کر تو وہ دعا ہی رہا ہے. ہمارا اگر عقیدہ درست نہیں ہوگا, کردار درست نہیں ہوگا, تو میں کہتا ہوں دعا کرنا پھر بھی اچھی بات ہے, شاید اس دعا سے ہمیں حیا آ جائے کہ دعا نجات کے لیے ایمان کے لیے کروں, کام کیا کر رہا. تو دعا بھی اچھی بات ہے لیکن ساتھ عمل کی کا صحیح ہونا جو ضروری ہے. یعنی کہ عمل کا, عمل اگر صحیح ہوں گے, اگر آپ ان حدود کے اندر رہیں گے کہ جہاں پہ رہ کے آپ کا ایمان تازہ اور آپ کی روح جو ہے وہ صحت مند رہے گی, تو پھر ایک بزرگ ہوا کرتے تھے مولانا عبدالقدوس رحمۃ اللہ تعالی علیہ دیوبند میں, بزرگ آدمی تھے اور ضعیف العمر تھے, اور انہیں ایک عجیب, انہیں ایک ہو گیا تھا ساری زندگی میں ایک ذوق ہو گیا تھا, جو بندہ ملتا کہتے تمہیں قرآن آتا ہے. اچھا حضرت مجھے تو نہیں آتا, کہیں سے تو آتا ہوگا, کل شریف تو یاد ہوگا, وہی سنا رہا. جو بندہ ملتا اسے کہتے, جو بھی حاضر ہوتا کہ تمہیں قرآن آتا ہے, کہیں سے آتا ہے, مجھے سناؤ. یہ انہیں شوق تھا. صحیح. سورت فاتحہ ہی سنا دو, یہ بھی قرآن ہے, کل شریف سنا دو, تو یہ تو عموماً ہر مسلمان کو آتا. تو کسی نے ان سے کہا, آپ دیکھیں بندے کا یقین دیکھیں, کہ انہوں نے کہا مولانا آپ یہ قبر میں کیا کریں گے؟ کہنے لگے ہم جب قبر میں جائیں گے تو وہاں حوریں آئیں گی, تو ہم پوچھیں گے بی بی قرآن آتا ہے تو سنو نہیں تو جاؤ. سبحان اللہ, یہ یقین, کیا بات. آپ بندے کا یقین دیکھیں. سبحان اللہ. انہیں ڈر شر کوئی نہیں کہ فرشتے آئیں گے, سوال جواب ہوگا, یہ ہوگا. وہ کہتے ہیں نہیں نہیں, جا ہم قبر میں جائیں گے تو وہاں حوریں آئیں گی, تو ہم کہیں گے بی بی قرآن آتا ہے تو سناؤ, نہیں آتا تو جاؤ. سبحان اللہ. اور یہ پتا ہوتا ہے انسان کو, یہ کردار کیسا ہے, کردار کے باعث یہ نعمت نصیب ہوتی ہے. حضرت صاحب ایک چھوٹا سا کمرشل بریک لیتے ہیں. ناظرین ایک چھوٹا سا وقفہ اور اس کے بعد حاضر ہوتے ہیں ہمارے ساتھ. میں ایک بار پھر خوش آمدید. ناظرین آپ کے سوالات ہیں اور رہنمائی کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں حضرت امیر محمد اکرم اوان صاحب. حضرت صاحب ایک سوال ہے, سمیرہ لاہور سے لکھتی ہیں, ہم چونکہ پچھلے پروگرامز کے اندر ذکر کر رہے تھے مجتہدین کا, کہ اسلام کے اندر جو بھی سائنسی تبدیلیاں آتی ہیں یا اس حوالے سے, تو وہ یہ پوچھتی ہیں کہ مجتہد کہتے کس کو ہیں؟ مجتہد اس کو کہتے ہیں کہ جس کو قرآن, اس کے نزول, اس کے مفاہیم, اس کی تفاسیر کے بارے, اور قرآن کی جو تفسیر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی وہ حدیث شریف ہے, ان ساری چیزوں پر مکمل عبور ہو. صحیح. اور معاملات کی تطبیق کر سکتا ہو کہ اگر آج یہ کام ہوا ہے تو عہد نبوی میں یا عہد خلفائے راشدین میں اس کیسا کوئی کام, اس کے جیسا کوئی کام ہوا اس کا کیا فیصلہ کیا گیا, تو وہاں سے نظیر حاصل کر کے اس کے مطابق ایک کا فیصلہ کرے, وہ مجتہد ہوگا. صحیح. یعنی اسے دینی سارے علوم پہ مکمل عبور حاصل ہو. اور اب ایک حدیث کو جانچنے کے لیے 17 علوم ہیں. صحیح. ان پہ مکمل عبور ہو, حدیث پہ ہو, فقہ پہ عبور حاصل ہو, قرآن اور اس کی تفاسیر پہ عبور حاصل ہو, اور یعنی بہت مکمل جامع عالم ہو, اور اس میں یہ استعداد بھی ہو. ہر عالم نہیں مجتہد ہوتا. صحیح. اس میں یہ استعداد بھی ہو کہ تطبیق کر سکتا ہو کہ فلاں عہد میں یہ کام ہوا تھا تو یہ اسی کی مثال ہے,
اس کا یہ فیصلہ ہوا تو یہ اسی کی مثال ہے, اس کا فیصلہ یہ ہونا چاہیے. اچھا, اس کے لیے کوئی ڈگری چاہیے ہوتی ہے یا اس کے لیے علم ہی چاہیے ہوتا ہے؟ ڈگریاں تو بہت لوگوں کے پاس ہوتی ہیں, صحیح, لیکن مجتہد شاید لوگ مانتے ہیں. اچھا, ہاں, جب اس کا پریکٹیکل لائف میں آتا ہے تو اس کے کردار سے پتا چلتا ہے کہ یہ درجہ اجتہاد بھی رکھتا ہے. ڈگریاں تو بتاتی ہیں کہ آپ کے پاس اتنے علوم ہیں, صحیح. ان علوم کو ان کی تطبیق کرنا, دوسروں سے مطابقت کرنا, اس کی مثالیں اور نظیریں تلاش کرنا اور اس کے مطابق فیصلہ کرنا, یہ ہر عالم میں قوت نہیں ہوتی. تو اس کا فیصلہ کون کرتا ہے کہ اب یہ جو عالم ہے اس میں یہ استعداد آ چکی ہے یا یہ اس سٹیج پہ پہنچ چکا ہے کہ اب اسے مجتہد کہا جائے؟ وہ جب پھول کھلتا ہے تو بتا دیتا ہے. صحیح. جب کوئی عملی زندگی میں آتا ہے, وہ فیصلے کرتا ہے, تو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ مجتہد ہے. صحیح. ایسا ایک اور سوال, بڑا دلچسپ سوال ہے, ڈاکٹر اعجاز حسین ہے لاہور سے. یہ کہتے ہیں کہ جی اگر انسان کی قسمت میں وہی کچھ لکھا ہے جس کے لیے وہ محنت کرتا ہے تو پھر مقدر کیا چیز ہے؟ مقدر کے بارے لوگوں کو بڑی غلط فہمی ہے. اچھا, آپ لاہور سے نکلے, آپ کو ایک حد تک یہ علم تھا کہ یہاں راستہ فلاں سے گزرے گا, فلاں جگہ سے کلر کار سے گزرنا ہے, فلاں جگہ ہم نے پہنچنا ہے. آپ کو یہ بھی اندازہ تھا کہ میں وہاں موجود ہوں گا, آپ کو یہ بھی اندازہ تھا کہ وہاں یہ لائٹیں ہوں گی, یہ ہوگا, وہ ہوگا. جی بالکل. اب اگر آپ اس سارے کو لکھ دیں تو یہ مقدر ہوگا. اچھا, یعنی جو کسی نے کرنا ہے اللہ کریم کے علم میں ہے کہ یہ کرے گا. صحیح. اور وہ اس نے پہلے لکھ دیا کہ یہ کرے گا, یہ نہیں کہ اس لکھی ہوئی کی وجہ سے ہم کرتے ہیں. یعنی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ مقدر لکھا گیا اس لیے ہم مجبور ہیں, ہم ایسا ہی کرتے ہیں. اچھا اچھا, بات یہ نہیں ہے. بات یہ ہے کہ وہ علیم و خبیر ہمیں بنانے سے پہلے جانتا تھا, ازل سے جانتا تھا کہ میں بناؤں گا, کہ وہ بندہ کیا کیا کرے گا, تو وہ اس نے لکھ دیا. اب فرشتہ جو اعمال روزانہ کے لکھتا ہے وہ لے کے لوح محفوظ پہ جاتا ہے, وہاں سے اس کی فائل نکالتا ہے, وہاں وہ نتھی کرنے ہوتے ہیں, تو پہلے کہتا ہے یہ سارا تو بالکل اس نے ویسے ہی کیا جیسا لکھا ہوا تھا. صحیح. اچھا, اس پہ اس کے یہ جو تقدیر, دعا تقدیر کو بدل دیتی ہے, مقدر کو تبدیل کر دیتی ہے, یہ کیا ہوتا ہے پھر؟ یہ تقدیر دو قسم سے ہے. ایک ہے تقدیر مبرم, فائنل ڈیسیژن, اس میں کوئی تبدیلی نہیں. صحیح. ایک ہے تقدیر معلق, ہینگنگ ڈیسیژنس, وہ انسانی اعمال کے ساتھ وابستہ ہوتا ہے. مثلاً آپ آ رہے ہیں تو تقدیر میں یہ ہے کہ آپ موٹر وے سے آئیں گے تو محفوظ پہنچ جائیں گے. آپ اگر وہاں سے وایا فیصل اور سے فیصل آباد, فیصل آباد سرگودا, سرگودا سے راستہ تو ہے, بالکل آپ جی ٹی روڈ پہ جاتے ہیں اور پھر آ کے چکوال سے آ کے ادھر راستہ وہ بھی ہے, تو اس میں یہ لکھا ہے کہ اگر یہ اس راستے سے جائے گا تو اسے ڈاکو پکڑ لیں گے. صحیح. اب جب ہم دعا کرتے ہیں تو وہ جو ہینگنگ ڈیسیژن ہے, اے اللہ تو ہماری رہنمائی فرما, تو ہماری حفاظت فرما, تو اللہ توفیق دے دیتا ہے کہ ہم اس راستے سے نہ جائیں جس سے نقصان ہوتا ہے, اس سے چلے جائیں جس سے فائدہ ہوتا ہے. سبحان اللہ. لیکن یہ ہوتا ہے ہینگنگ ڈیسیژن میں. صحیح. تقدیر مبرم فائنل ڈیسیژن میں نہیں ہوتا, نہیں ہوتا. وہ موت کا وقت مقرر ہے, وہ آنی ہے. دعا کرنا بجائے خود عبادت ہے, اور دعا کا حسن یہ ہے کہ آپ اللہ سے بات تو کر لیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. لاہور سے ایک خاتون ہے, ان کا یہ میسج ہے, وہ کہتے ہیں جی میں لاہور سے ہوں, نام نہیں بتانا چاہتی. ٹھیک ہے. میں بہت گناہگار ہوں, بار بار گناہ سرزد ہو جاتا ہے, اللہ بھی بار بار معاف کر دیتا ہے, نماز بھی پڑھتی ہوں, ذکر بھی کرتی ہوں, مگر پھر بھی گناہ کی مرتکب ہو جاتی ہوں. کوئی حل بتائیے کہ کس طرح سے میں اس سے نجات حاصل کر سکوں.
ایک فارسی رباعی کہی گئی اس زمن میں، بازا بازا ہر آنچ ہستی بازا، یعنی باز آ جاؤ تم کچھ بھی ہو، گر کافر ہو گبر ہو بت پرستی بازا، یعنی کفر بت پرستی بھی پھر بھی توبہ کا دروازہ ہے. ای در کہے ما در کہے نومیدی نیست، صد بار اگر توبہ شکستی بازا، یہ میری بارگاہ نا امید ہونے کی جگہ، تو سو بار بھی توبہ توڑ چکا ہے پھر توبہ کر. تو بیٹے بات یہ ہے کہ آپ توبہ کرتی رہیں، لیکن ابھی آپ کی توبہ اور آپ کے دل کا وہ تعلق اللہ سے نہیں بنا کہ آپ کی توبہ آپ کو روک دے. تو توبہ کرتے جائیں، ایک دن جب آپ گناہ کرنے لگیں گے تو آپ کو اللہ سامنے نظر آئے گا. جب بندہ بندے کے سامنے گناہ نہیں کر سکتا تو اللہ کے روبرو کب کرے گا؟ سبحان. تو اس کا علاج پھر بھی توبہ ہی ہے، اور توبہ کرتے رہیں، اللہ تعالیٰ وہ سٹیج ذکر جاری رکھیں اور ذکر نماز پڑھتی رہیں، توبہ کرتی ہے، ایک وقت آئے گا انشاءاللہ جلدی آ جائے گا، اللہ کریم آپ کو اس سے بچا لے. اچھا، اسی سے ملتا جلتا ایک اور سوال ہے، یہ زکیہ رمضان نے، شہر کا نام انہوں نے نہیں لکھا، یہ لکھتی ہے کہ انسان گناہ کرتا ہے پھر توبہ کرتا ہے، پھر گناہ کرتا ہے پھر توبہ کرتا ہے، بار بار گناہ کے بعد بار بار توبہ، کیا یہ توبہ قبول ہو جاتی ہے اور گناہ سے بچنے کا کیا طریقہ ہے؟ بندہ گناہ تو ہمیشہ کرتا ہی رہتا ہے جب تک دنیا میں ہے، 100% صرف انبیاء معصوم ہوتے ہیں، کچھ نہ کچھ خطائیں، کچھ سوچوں کی خطائیں، کچھ کردار کی خطائیں، کچھ عمل میں کچھ عقیدے، کچھ نہ کچھ گڑبڑ، اس لیے توبہ ہر لحظہ کرنی چاہیے. اب ہم گناہ اسے شمار کرتے ہیں جو ہمیں نظر آتا ہے، ہم بے شمار گناہ ایسے کرتے ہیں جن کا ہمیں احساس ہی نہیں ہوتا، جن کو ہم جائز سمجھتے ہیں اور وہ جائز نہیں ہوتے. صحیح. تو اس سب کا علاج توبہ ہی ہے، اور توبہ ایک ایسی کیفیت ہے جو بندے کو اللہ کے روح برو لے جاتی ہے، پھر وہ نافرمانی کی جرات نہیں کرتا. تو ابھی ہماری توبہ کی ناپختگی ہے. قرآن نے توبہ کی جو تشریح کی ہے وہ یہ ہے کہ جو توبہ کرتے ہیں، آمن و عمل الصالحات، توبہ سے پہلے، توبہ کرنے کے فوراً بعد عقیدہ درست کرتے ہیں اور پھر کردار کی تصحیح کرتے ہیں، یہ توبہ ہے. صحیح. یہ صحیح. زبانی کہہ دینا یا اللہ میری توبہ، اس کا کوئی مفہوم نہیں. بالکل صحیح. اور جب توبہ کرے تو سوچے کہیں میرے عقیدے میں کوئی غلطی تو نہیں، وہ درست ہے، کہیں میرے کردار میں کوئی غلطی تو نہیں، اس سے باز آ جائے، تو یہ توبہ ہے. یہ توبہ ہے. اور جب بھی توبہ کی جاتی ہے تو ظاہر ہے وہ اگر دل سے کی جائے تو پھر اصلاح کے لیے کی جاتی ہے کہ اب میں دوبارہ ایسا نہ کروں، ایسا نہیں کروں اور پہلے کی معافی میں چاہ دوں. اچھا، پھر وہی معاملہ کہ اگر انسان ہوتی ہوئی دوبارہ غلطی ہوئی پھر توبہ کر، پھر توبہ کر لے، توبہ کے دروازے ہمیشہ کھلے. اور کوئی بھی ایسا لمحہ آ سکتا ہے کہ جب اس کا وہ رابطہ جڑ جائے کہ جس کے بعد اسے یہ کہیں آپ کی انگلی اس صحیح کی پہ لگ گئی تو پروگرام کھل جائے گا، آپ ادھر دیکھنے لگ جائیں گے ادھر کون. احمد معاذ بھائی پھیرو سے لکھتے ہیں، جی ایک مسلمان کے قلب میں تو ایمان کا نور ہوتا ہے، تو کیا اس نور کے ہوتے ہوئے بھی قلب پہ سیاہی آ سکتی ہے، یا صاحب ایمان کے قلب کو بھی زنگ لگ سکتا ہے؟ میں نے سفید لباس پہنا ہوا ہے، آپ کا کوٹ سیاہی مائل ہے، پورا کالا نہیں ہے، صحیح، کوئی چھینٹ اس پہ شاید سیاہ رنگ کی پڑ جائے تو ممکن ہے وہ چھپا لے. بالکل صحیح. ہو سکتا ہے مجھ پہ ذرا سا بھی کوئی داغ لگے گا تو دور سے نظر آئے. اللہ، مومن کا قلب نور ایمان سے منور ہوتا ہے تو اسے بچانے کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے، اس پہ چھوٹی سی بھی چھینٹ پڑ جائے تو دور سے نظر آتی. کافر کا تو دلی سے آ ہوتا ہے. تو آپ روزمرہ دیکھتے ہیں کہ فلاں شخص نے یہ کہ کہتے ہیں وہ تو ہے ہی ایسا، اسے دفع کرو، اس بندے کو زیب نہیں دیتا تھا کہ یہ بات کہتا. جی بالکل ایسے ہی، بالکل ایسے ہی، کسی شریف آدمی کے منہ سے کوئی جملہ نکل جائے
دوسرا گالیاں بھی دے رہا ہوں, کہتے ہیں اسے چھوڑو, اس کی تو عادت ہے, اسے زیب نہیں دیتا تھا یہ جملہ کہ. تو مومن کو تو زیادہ محتاط ہونا پڑتا ہے کہ اس کے دل کے نور پر کوئی داغ نہ پڑ جائے. سبحان اللہ. حضرت صاحب, وہی سلسلہ, پروگرام کا وقت بڑی جلدی جلدی گزر جاتا ہے. آج بھی پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. آپ کا بہت شکریہ آپ نے وقت دیا. ناظرین محترم, اگلے پروگرام تک منورتی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.